ادھر قرآن کی آواز، ادھر
جو ان چیزیں قرآن بھی موجود ہے حدیث بھی کہو
جو کبھی گمراہ بھی نہیں ہوں گے. اور تو چیزیں قرآن ہے سن حدیث رسول اللہ ہے. ہم بھی ہاتھ باندھے ہیں, ہم ان دونوں چیزوں کو اپنائیں گے, ان کو ہم نہیں چھوڑیں گے. سب کا الحمد للہ. یہ تمہارا کمال نہیں, یہ تمہارا کمال نہیں کہ تم سن رہے ہو, دامن پھیلا کے بیٹھے ہوئے ہو اور ہاتھ اٹھا رہے ہو, آواز آ رہی ہے. ہاتھ اٹھانا تمہارا کام, تمہارے خالی ہاتھوں کو رحمت کے ساتھ بھر دینا رب کا کام ہے. دامن پھیلانا تمہارا کام, تمہارے دامن کو رحمت کے ساتھ بھر دینا رب کا کام ہے. یہ ہم ابھی مدینہ منورہ گئے, ساتھی نے کہا کہ مختلف زمین میں مسجد قبا میں بھی گئے گزارا پڑا. حضور بھی ہفتے کے دن جاتے تھے, دو دفعہ ہم گئے دو ہفتے. میں نے کہا حضور نے فرما دیا جو کسی مسجد قبا کے اندر دکانا پڑتا رہے گا قیامت تک اس عمرے کا ثواب ملتا رہے گا. سب کو سب مسجدیں برابر نہیں, مسجد قبا کا شان بھی عجیب ہے. مسجد سے زیادہ تقویٰ میں اولیوں میں رہت کو انتقوم رکھی کی ہے. رضانی جو حکم نہیں ہے تسا حلو اللہ یا حکم بستہ رہی. اللہ نے فرمایا لا تکن کی ہی عبدا, تو تم نے دوکھے کے لیے بنا کے کی نہیں مسجد جرار بنا دی. لیکن فرمایا وہاں نہ جاؤ, عبادت کرنی ہے تو غریبوں کی مہاجرین مہاجرین طلباء کی مسجد میں کھڑے ہو کے عبادت کیا کرو. مسجد مسجد آلہ تقویٰ میں اولیوں میں رہت کو انتقوم رکھی دربار میں حاضری دی, صلاۃ و سلام پڑھا. جن ساتھیوں نے کہا ان کی طرف بھی ہم نے صلاۃ و سلام پڑھے, قوم کی درخواست کی. پھر ہم خندق گئے غزوہ احزاب, وہاں مسجد الفتا اونچی ہے, وہاں بھی ان پر چڑھائی میں تکلیف ہو گئی. مسجد الفتا میں گئے, وہاں حضور خندق کی لڑائی ہو رہی تھی. 18 دن 18 راتیں حضور مدینہ چھوڑ کے باہر آئے. کافر بھی مشرکین بھی یہود و نصارہ سب آ گئے مقابلے کے لیے. شان والا نبی بے چین ہو گیا. حضور اپنے ہاتھوں کے ساتھ مٹی کھود رہے تھے. مہاجرین انصار سرکتے ہوئے بالکل گرما بنا کھا گیا, کندھوں پر مٹی اٹھا رہے تھے. قبل وارت قرآن وزن الرسولی کا ہماری نگاہ پڑی حضور کے پیٹ کو غبار میں جھانکا ہوا تھا. ہم بے چین ہو گئے, فدائی تھے کہ ہمارے محبوب ہمارے سرکار آج تکلیف میں ہیں. آپ نے ہم نے اپنے اپنے بدن سے تیرانی اتارے تو ہمارے بدن پر پتھر بندھے ہوئے تھے. حضور نے ہماری تکلیف دیکھی, روشنیاں سے فرماتے اے مہاجر انصارو قرآن حدیث کے تارے میں ظاہر ہو, بے چین کیوں ہوتے ہو؟ اللہم لا عیش الا عیش الآخرہ فاغفر الانصار والمهاجرہ. جی
صلى الله عليه وسلم